السلام علیکم دوستو، آج تاریخ ہے 1 مئی 2021۔ اس وقت ہم پشاور میں مین گلبہار روڈ پر موجود ہیں، جہاں روزانہ طرز فاؤنڈیشن کی جانب سے ہر خاص و عام کے لیے افطار دسترخوان کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ تقریباً 250 سے 300 لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، 250 سے 300 لوگ روزانہ یہاں مستفید ہوتے ہیں اس افطار دسترخوان میں۔ ہمارے مینیو میں 3 قسم کے فروٹ، کھجور، روح افزا شربت، اور مین ڈش میں 400 وال چاول شامل ہیں، جو کہ یہاں کی لذیذ ڈش ہے۔ یہاں پر مسافر حضرات، لیبرز، اور یعنی دیہڑی دار طبقہ، مزدور حضرات، وہ خصوصاً پھر وہ مزدور حضرات جو پشاور سے باہر سے پشاور آتے ہیں اپنی محنت مزدوری کے لیے اور گھروں کو واپس شام نہیں پہنچ سکتے، ان میں ان کے لیے افطار دسترخوان کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ سڑک پر بھی مسافر حضرات میں پیکیجز اور چاول اور شربت تقسیم کیے جاتے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام دوستوں کی اور بہن بھائیوں کی اس کنٹریبیوشن کو قبول اور منظور فرمائے، جو طرز فاؤنڈیشن کو مختلف فلاحی کاموں کے لیے بشمول ہمارے افطار دسترخوان کے لیے اپنی کنٹریبیوشنز بھیجتے رہتے ہیں۔ 3 جگہوں پر افطار دسترخوان ہو رہے ہیں ہمارے، ایک پشاور میں یہاں مین گلبہار روڈ پر، ایک پشاور میں KTH ہاسپٹل، خیبر ٹیچنگ ہاسپٹل میں مختلف وارڈز میں پیشنٹس میں، اٹینڈنٹس میں افطار باکسز تقسیم ہوتے ہیں، اور ایک چترال میں ہو رہا ہے افطار دسترخوان پبلک پلیس پر، سڑک کے کنارے، مسافروں کے لیے اور مستحق افراد کے لیے۔ اللہ تعالیٰ تمام دوستوں کی اس کاوش کو قبول اور منظور فرمائے، جو ہمارے ساتھ فائنینشیل کنٹریبیوشن کرتے ہیں، جو فزیکل کنٹریبیوشن کرتے ہیں، کیونکہ یہاں اس افطار دسترخوان میں بھی تقریباً 30 سے 40 ہمارے رضاکار موجود ہیں خدمت کے لیے۔ انہی کی خدمت کی وجہ سے یہ افطار دسترخوان پاسبل ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ان رضاکاروں کی بھی اس فزیکل کنٹریبیوشن کو قبول اور منظور فرمائے۔ امین ثم امین، جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔